شوری ہونا تھی خود کو بڑا شوری ہونا تھی جانے کا بچے
کے بیبیاں بہن بھی دیکھ دیکھ کے جا رہی ہیں جناب. یہ اللہ کی شان ہے قدرت والے کے سامنے میرے مولا کریم دے بہتے جناب نینی تال میں پہاڑوں میں رہنے والا سونی چترا بھی دیکھو، یہ بیٹا بکریوں میں کھان والا بدیاڑ بھی دیکھو جناب، وہ کیڑا بدیاڑ جا بیٹا بکریوں میں کھانا ہے. آپ ان قبروں والا بجو بھی دیکھ لو کالے رنگ کا، ایک کالے رنگ کا کپڑا والا بجو. ڈر نہیں ڈر نہیں، زیادہ ڈر لگتا تھا ٹکٹ پوری تھی گئی میں ایک بار چڑھا ہوں سے ہاں اتنا ہٹا دیا میری بس تھی میں ایک باہر والا نہیں چڑھا تقریباً وہ چڑھ دیا عورتیں بھی ٹکٹ کھیل دیا فائنلی جناب ہوں بیڑا چڑھ گیا اور بنا
ਬਾਬਾ ਬ੍ਰੇਕ ਲਾ ਕਰਾਂ ਕਿੱਦੜ ਚੱਲ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸ਼ੁਕਰੀਆ